الرحمن الرحیم نحمدہ و نصلی و نسلم علی رسولہ الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قال اللہ تبارک و تعالی فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم انما شفاء العی السؤال صدق اللہ العظیم۔ دنیا بھر سے دیکھنے اور سننے والے تمام ناظرین و سامعین کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں ہوں آپ کا میزبان محمد عبد الودود اور آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام آپ کے مسائل کا حل، جسے روزانہ شب 7:05 پہ جی ٹی آر میڈیا ہاؤس کے فیس بک پیج اور جامع الرشید کراچی سے براہ راست آپ کی خدمت میں نشر کیا جاتا ہے۔ ناظرین محترم، آج بھی آپ کی خدمت میں حاضر ہیں آپ کے بہت سارے سوالات کے ساتھ، مفتیان کرام کے پینل میں ساتھ موجود ہے آپ کے ان سوالات کا جواب دینے کے لیے، اور امید کرتے ہیں کہ آپ اپنے بہت سارے سوالات آج بھی ہمیں بھیجیں گے۔ طریقہ بہت ہی آسان ہے، فیس بک پر آئیں گے، فیس بک کے سرچ انجن میں جی ٹی آر میڈیا ہاؤس لکھ کر ہمارا پیج سرچ کریں گے، اور ہمارے پیج پر آنے کے بعد اسی پیج پر جاری ہماری اس لائیو ٹرانسمیشن کا حصہ بن کر اسی ٹرانسمیشن کے کمنٹ بار میں اپنا سوال اپنے نام اپنے علاقے کے نام کے ساتھ لکھ کر ہمیں بھیج دیں گے، تو انشاءاللہ العزیز آپ کے سوال کو بر وقت اس پروگرام کا حصہ ہم ضرور بنائیں گے۔ آج کی نشست کے معزز مہمانوں کو تعارف کرواؤں گا اور آغاز کریں گے پروگرام کا۔ مفتی محمد صاحب دامت برکاتہم آج کے پہلے معزز مہمان شیخ الحدیث رئیس دار الافتاء جامع الرشید کراچی، اور ساتھ ہی ساتھ جامع الرشید کراچی کے مرکزی شورا کے اہم رکن ہیں، اور جتنے بھی ڈپارٹمنٹس ہیں جامع الرشید کے ان کے اوور آل آپ ان کو دیکھتے ہیں، ان کی سرپرستی فرماتے ہیں۔ آج کے دوسرے معزز مہمان مفتی فیصل احمد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، اب سینئر ترین مفتی ہیں، سینئر استاذ ہیں جامع الرشید کے، اور ساتھ ہی ساتھ جامع الرشید کے شعبہ تخصصات کے معاون مسئول ہیں، ماہر فلکیات، معروف کالم نگار بھی ہیں۔ آج کے تیسرے مہمان کچھ دیر میں ہمارے ساتھ موجود ہوں گے، مفتی محمد اویس صاحب، معاون مفتی، سینئر استاذ جامع الرشید کراچی۔ میں آغاز کروں گا پروگرام کا مفتی محمد صاحب دامت برکاتہم سے، اور پہلا سوال ان کی خدمت میں حافظ ضیاء اللہ صاحب نے بھیجا ہے گجرات سے۔ مصاحب پوچھتے ہیں کہ وضو کے ساتھ مسواک کرنا سنت ہے، اگر ایک آدمی وضو کے ساتھ مسواک نہیں کرتا بلکہ نماز شروع ہونے سے پہلے مسواک کرتا ہے، جیسے عربی حضرات کا یہ معمول ہے اکثر، تو اس طرح یہ سنت ادا ہو جائے گی مسواک کی، یا وضو کے ساتھ کرنا ضروری؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم۔ مسواک سنت ہے، اور اس بارے میں ائمہ اکرام کے درمیان کچھ اختلاف ہے کہ یہ وضو کے وقت کی سنت ہے یا نماز کے سے پہلے کرنا سنت ہے۔ تو بعض ائمہ پہلے قول کی طرف گئے ہیں، بعض ائمہ دوسرے قول کی طرف گئے ہیں، اس لیے دونوں صورتوں میں سنت تو ادا ہو ہی جائے گی، لیکن حنفیہ کا قول پہلا ہے کہ یہ وضو کی سنت ہے۔ بعض روایات میں وضو کی تشریح موجود ہے۔ دوسری معقول بات یہ ہے کہ جب آپ وضو کے ساتھ کریں گے تو آپ مسواک کریں گے، کلی کریں گے، منہ کی اچھی طرح صفائی ہوگی، اور جب آپ نماز کے وقت میں کریں گے اس وقت پانی تو آپ کے پاس ہے نہیں جی، تو اس سے تو وہ دانتوں کا میل کچیل پھر وہ منہ کے اندر ہی رہے گا، اور منہ میں گھل کر وہ حلق سے نیچے اترے گا، جو صحت کے لحاظ سے بھی مضر ہے۔ تو اس لیے عقلی طور پر بھی پہلے کولی کو ترجیح حاصل ہوتی ہے، اس لیے کوشش یہی کرنی چاہیے کہ وضو کے ساتھ مسواک کیا جائے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ اگلا سوال ہے میں اسامہ صاحبہ کیلیفورنیا سے، کیا تہجد کی نماز میں 6 رکعت ادا کرنا درست ہے؟ نیز کیا ہر 2 رکعت کی ادائیگی میں الگ الگ نیت کی جا سکتی ہے؟ مثلا پہلی 2 رکعت میں توبہ کی نیت کرنا، اگلی 2 رکعت میں اولاد اور شوہر کی سلامتی اور دنیا و آخرت میں کامیابی کی نیت، پھر آخری 2 رکعت میں مرحوم والدین کو ایصال ثواب کی نیت کرنا، کیا اس طریقے سے تہجد کی نماز ادا کرنا درست ہے؟ جی، تہجد کی نماز بہتر تو یہ ہے کہ 12 رکعت یا 8 رکعت پڑھی جائے، لیکن اگر کوئی 6 رکعت پڑھے تو بھی تہجد کی نماز ادا ہو جائے گی، اور ہر 2 رکعت میں مختلف نیتیں کرنے کی بھی اجازت ہے، کوئی حرج نہیں۔ کوئی حرج نہیں، بہت بہت شکریہ۔ بابر حیدری صاحب پوچھتے ہیں، مسجد میں چندہ یا بھیک مانگنے کا آج کل رواج نکل پڑا ہے، کیا حکم؟ مسجد میں بھیک مانگنا بہت بری بات ہے اور منع ہے، اللہ تعالیٰ کا دربار ہے، جہاں اللہ تعالیٰ ہی سے سوال کیا جانا چاہیے۔ دوسری بات یہ ہے کہ مسجدیں بھیک مانگنے کے لیے نہیں بنائی گئی، ان کی وجہ یہ نہیں ہے، ان کی وجہ ہے نماز کے لیے، تلاوت کے لیے، عبادت کے لیے جی، وہ سوال کرنے کے لیے اور لوگوں کی ضرورتیں پوری کرنے کی اپیل کرنے کے لیے نہیں ہے۔ اور پھر ہمارے اس زمانے میں تو بہت سارے پیشہ ور مانگنے والے ہیں جو محتاج نہیں ہوتے، لیکن انہوں نے اپنا اس کو پیشہ بنا لیا ہوتا ہے، تو اس لیے مسجد میں سوال کرنا جائز نہیں ہے، اور سوال کرنے والے کو دینے سے بھی فقہا منع فرماتے ہیں جی، تاکہ اس غلط رسم کا سدے باب ہو۔ البتہ اگر کسی کے بارے میں معلوم ہو یقینی طور سے کہ یہ واقعتاً محتاج ہے جی، تو اس کے لیے دوسرا کوئی اپیل کرے
تو اس کی اجازت ہے اور اس کو وہ ایسے سائل کو دینا بھی جائز ہے، جیسے حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک صحابی محتاج تھے، سلیک غطفانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے اپیل کی تھی اور لوگوں نے ان کے ساتھ تعاون کیا تھا۔ جی ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ۔ محمد احمد صاحب ملتان سے پوچھتے ہیں، مفتی فیصل احمد صاحب کی خدمت میں آؤں گا، کیا موبائل سم کمپنیوں سے ادھار لے سکتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ موبائل کمپنیوں سے جب بیلنس نہ ہو تو ادھار لینا یا لون لینا جو معروف ہے، تو یہ حرام تو نہیں ہے جی، لیکن بلا ضرورت پسندیدہ بھی نہیں ہے، تو اگر کبھی خاص ضرورت ہو تو لیا جا سکتا ہے۔ باقی اس حوالے سے لوگوں کو یہ غلط فہمی ہوتی ہے کہ یہ سود ہے جی، کیونکہ ہم جو ہے وہ یعنی پیسے جو ہیں وہ کم لے رہے ہیں، زیادہ ادا کر رہے ہیں، تو ایسا یہاں پر اس لیے نہیں ہے کیونکہ نہ ہم پیسے دے رہے ہوتے ہیں نہ ہم پیسے لے رہے ہوتے ہیں جی۔ ہم کمپنی سے جب لون مانگتے ہیں تو کمپنی ہمیں پیسے نہیں دیتی بلکہ کمپنی ہمیں سروس فراہم کرتی ہے، اور ہم بھی جو کمپنی کو ڈیڈکشن کرا رہے ہوتے ہیں تو ہم بھی ادائیگی کے وقت براہ راست کمپنی کو کوئی پیسے نہیں دے رہے ہوتے، بلکہ ہم ایزی لوڈ وغیرہ کر کے سروس خریدتے ہیں، پھر وہ سروس جو ہے وہ اس کے مقابلے میں ڈیڈکٹ ہو جاتی ہے۔ تو یہ سروس کا سروس سے تبادلہ ہے، نہ کہ نقد کا نقد سے تبادلہ، تو لہٰذا یہ سود میں تو داخل نہیں ہے، لیکن بہرحال اور وجہ سے پسندیدہ نہیں۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ۔ سربت منصور صاحب پوچھتے ہیں، میرے اسکول میں کچھ بچے بینک ملازمین کے بھی ہیں، اور کیا ان سے لی گئی فیسز جائز ہوں گی یا نہیں؟ دیکھیں، اس میں پہلی بات تو یہ سمجھنی چاہیے کہ آپ کے ذمے یہ تجسس کرنا نہیں ہے کہ کس کی آمدنی کی کیا ذرائع ہیں جی، تو اگر آپ کو اتفاقاً اس طرح پتہ چل جائے تو اور بات ہے، ورنہ باضابطہ اس کے بارے میں ریسرچ کرنا اور یہ طے کرنا کہ فلاں کی فیس صحیح آ رہی ہے فلاں کی نہیں آ رہی، یہ آپ کے ذمے نہیں۔ اس سے آپ کو بہت سی آسانیاں بھی ہوتی ہیں، شریعت آپ کے اوپر بوجھ نہیں ڈالتی کہ آپ اس کو ضرور یقینی بنائیں۔ پھر یہ کہ جو بینک کے ملازم اگر ہیں بھی، تو بینک کے ملازم کی آمدنی کے صرف یہی ذرائع ہوں یا اس کی جو دولت ہے اس کا صرف یہی ذریعہ ہو، یہ بھی کوئی ضروری نہیں۔ ایسا عین ممکن ہے کہ اس کو میراث میں زیادہ رقم ملی ہو، یہ بھی ممکن ہے کہ وہ بینکنگ کے علاوہ بھی کوئی اور سروسز بھی دیتا ہو، ٹھیک ہے، تو اس لحاظ سے تو اس بات کے احتمالات بھی ہوتے ہیں۔ اور پھر یہ ہے کہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یعنی بیوی بھی بعض دفعہ کام کر رہی ہوتی ہے تو بیوی کا کوئی حلال طریقہ ہو۔ تو اب اس میں اصولی بات یہ ہے کہ جب تک غالب آمدنی کسی کی حلال ہو، یا غالب آمدنی کے بجائے آپ یوں کہیں کہ غالب دولت جس کی حلال ہو، جی، جو بھی اس کے پاس ایسٹس ہیں، تو اس میں اگر اس سے فیس لی جائے تو اس میں حرج نہیں، اگرچہ وہ کچھ کام حرام بھی کرتا ہو۔ صحیح، تو اگر یہ بات واضح ہو تو پھر تو کوئی حرج کی بات نہیں۔ اس کے علاوہ اس میں ایک امکان یہ بھی ہوتا ہے کہ جو بینک کی سروسز ہوتی ہیں ان میں بھی ہر سروس جو ہے اس کی آمدنی پوری حرام نہیں ہوتی، کراہت تو بہرحال ہوتی ہے، بعض صورتوں میں حرام بھی ہوتی ہے، لیکن بعض صورتوں میں اس کی کراہت کے ساتھ اس کی آمدنی ٹھیک ہوتی ہے۔ ٹھیک، تو یہ بھی عین ممکن ہے کہ بینک میں جو شخص کام کر رہا ہے تو وہ اس کا کام ایسا ہو جس کی وجہ سے وہ ٹھیک ہو۔ صحیح، تو یہ تو میں اس کے یعنی شرعی مسائل کی طرف متوجہ کر رہا تھا۔ اب آپ نے کرنا یہ ہے کہ اول تو آپ نے تجسس نہیں کرنا، ٹھیک، دوسرا یہ کہ اگر آپ کا یعنی میجر اوپینین یہ ہے، آپ کو زیادہ یہ سمجھ میں آتا ہے کہ اس شخص کی اگرچہ بینک میں ہے لیکن اور بھی بہت سارے ذرائع ہیں، تو پھر بھی آپ کو زیادہ پوچھ گچھ کی ضرورت نہیں۔ صحیح، البتہ اگر آپ کو یہ یقین ہو جائے یا غالب گمان ہو جائے کہ اس شخص کی آمدنی جو ہے وہ زیادہ تر حرام ہے، اس کے پاس جتنی دولت ہے یہ سب حرام کی ہے، اور اس کی نوکری بھی جو بینک میں ہے وہ بھی حرام والی ہے، تو اس صورت میں پھر آپ کے لیے اس سے لینا ٹھیک نہیں ہوگا۔ آپ پھر اس کو پیغام دے سکتے ہیں کہ ہم آپ کے بچے کو حلال سروسز دے رہے ہیں، تو آپ اس کا کہیں سے حلال ارینجمنٹ کریں، ٹھیک، چاہے بیوی کے پیسوں سے کریں، چاہے اپنے کسی بھائی بھائی سے، والد صاحب سے، کہیں سے بھی ارینج کر کے دیں، تو جب آپ یہ اس کو میسیج دے دیں گے پھر وہ جب جمع کرائے گا تو اس کا لینا آپ کے لیے ٹھیک ہو۔ بہت بہت شکریہ مصعب۔ مفتی محمد صاحب کی خدمت واپس آؤں گا۔ فقیر الزمان صاحب دہلی سے پوچھتے ہیں، پیٹ کے بل سونا یعنی الٹا سو جاتے ہیں بعض لوگ، یہ جائز ہے یا ناجائز ہے؟ اس سے فرشتوں کی لعنت کا کوئی ذکر مل رہا ہے؟ جی، اس میں ممانعت تو ہے، فرشتوں کی لعنت کا ذکر نہیں ہے۔ ایک صحابی الٹے اسی طرح پیٹ کے بل سو رہے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو پاؤں سے پکڑ کر ہلایا اور فرمایا کہ ان ہذہ زجع یبغضہ اللہ، یہ ایسا لیٹنا ہے جو اللہ کو بہت ناپسند ہے۔ اور ایک روایت میں آتا ہے کہ ان ہذہ زجع اہل النار، یہ اہل جہنم کا لیٹنا ہے، تو اس لیے اس سے بچنا چاہیے۔
کوئی عذر نہ ہو، کسی طرح کی کوئی مجبوری نہ ہو، تو اس طرح لیٹنے سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے۔ جی ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ۔ ہادیہ گل صاحب ڈیرہ اسماعیل خان سے پوچھتی ہیں، کسی اسلامی کتاب کے مستند ہونے کے لیے صرف مصنف کا نام جاننا ضروری ہے یا پبلشر کے بارے میں بھی علم ہونا چاہیے؟ آج کل دین کی اور صحابہ کرام کے اقوال پر بہت ساری کتب ملتی ہیں، کیسے پتہ چلے گا کہ یہ مستند ہیں یا نہیں؟ دیکھیں، مصنف اگر مستند ہے تو اس پر اعتماد کیا جا سکتا ہے، پبلش کرنے والے اپنی طرف سے اس میں کوئی رد و بدل کریں اس کا امکان بہت ہی بعید ہے، اور شاذ و نادر ہی کوئی ایسا واقعہ پیش آتا ہے، اس لیے پبلشر کے بارے میں معلومات کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر مصنف قابل اعتماد ہے تو اس کی کتاب کا مطالعہ کیا جا سکتا ہے، اور طریقہ یہی ہے کہ مصنف کے بارے میں معلومات ہونی چاہیے کہ وہ مستند اور صحیح العقیدہ عالم ہے یا نہیں۔ جی ٹھیک ہے، مصنف ہے، عالم ہونا بھی ضروری نہیں ہے۔ عالم ہونا بھی ضروری نہیں، ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ سلمان حفیظ صاحب ملتان سے پوچھتے ہیں، کیا جنت الفردوس کی چاہت کرنا ٹھیک ہے جبکہ مجھے پتہ ہے کہ میرے اعمال ایسے نہیں ہیں؟ کیا ایسی دعا مانگنا لغو ہوگا پھر؟ جی، اپنے اعمال کی اصلاح کی فکر بھی کرنی چاہیے، اور اپنے گناہوں پر توبہ استغفار بھی کرنا چاہیے، اور جنت الفردوس مانگنا چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم ہے، صحیح، اور اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ جی، اگر کوئی آدمی اپنے گناہوں پر توبہ استغفار کر رہا ہے، فرائض واجبات کی تکمیل کر رہا ہے، تو وہ جنت الفردوس میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے اس کے جانے میں، اور اگر کوئی ایسے گناہ زندگی میں داخل ہیں تو ان کو چھوڑنے کی کوشش فرمائیں۔ جی، یہ کہ وہ چھوڑنے کے لیے آپ تیار نہ ہوں اور یہ پکا ارادہ ہو کہ گناہ تو میں کرتا ہی رہوں گا، پھر جنت الفردوس آپ مانگیں، جی، تو یہ پھر ایک مذاق ہوگا، ٹھیک، اور ٹھیک نہیں ہوگا۔ آپ گناہوں سے توبہ استغفار کریں، پھر گناہ ہو جائے تو پھر توبہ کریں۔ سچے دل سے جب آدمی توبہ کر لیتا ہے تو گناہ معاف ہو جاتا ہے۔ جی، بہت شکریہ۔ تنویر حامد صاحب پوچھتے ہیں، قبر پر پھول ڈالنے کی شرعی حیثیت کیا ہے؟ قبر پر پھول ڈالنے کی شرعی حیثیت کوئی نہیں ہے، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک واقعہ نقل کیا جاتا ہے کہ آپ دو قبروں کے پاس سے گزر رہے تھے، تو آپ نے دو ٹہنیاں لیں یا ایک ٹہنی لی اور اسے دو حصوں میں تقسیم کیا اور دونوں قبروں پر گاڑ دیا، اور فرمایا کہ جب تک یہ خشک نہیں ہوگی تو اس کے لیے عذاب میں تخفیف ہوگی۔ علماء نے لکھا ہے کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ کی برکت تھی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے شفاعت فرمائی تھی جو قبول ہو گئی تھی، تو اس لیے یہ کوئی ایک گویا خاص واقعہ ہے جو انہی دو صحابی کے ساتھ یا دو میتوں کے ساتھ خاص ہے، اور باقی کسی کے لیے اس کی کوئی گارنٹی نہیں ہے۔ اور یہ سنت یا مستحب جب ہوتا کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول ہوتا، زندگی بھر میں صرف ایک واقعہ پیش آیا، جی، پھر صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم میں سے کسی کا معمول نہیں ہے۔ حضرت بریدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں ایک روایت ملتی ہے کہ انہوں نے اہل شاہ گاڑنے کی وصیت کی تھی، تو یہ بھی لاکھوں صحابہ کرام میں سے صرف ایک کی طرف سے وصیت ہے۔ اور اسی طریقے سے پھر تابعین، ائمہ مجتہدین گزرے ہیں، تو کسی ایک فقیہ نے، کسی ایک امام مجتہد نے، کسی تابعی نے، کسی صحابی نے یہ نہیں فرمایا کہ یہ سنت ہے یا مستحب ہے، اور قرون اولی میں اس کا کوئی ذکر نہیں ملتا۔ صحیح، تو اگر یہ کوئی مستحب چیز ہوتی، کوئی مسنون چیز ہوتی، تو صحابہ اکرام کے درمیان اس کا رواج ہوتا، تابعین میں اس کا رواج ہوتا، ائمہ مجتہدین کے اس کا ذکر ملتا، اس لیے اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ اور قبروں پر شاخیں گاڑنا یا پھولوں کی چادر چڑھانا یہ ایک بعد میں شروع ہونے والی ایک چیز ہے، جس کو اگر سنت سمجھا جائے تو یہ بدعت کے زمرے میں داخل ہو جائے گی۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ مفتی فیصل احمد صاحب، محمد عاصم صاحب میرپور خاص سے پوچھتے ہیں، قومی بچت بینک سے 1,00,000 روپے پر 1,000 روپے نفع ملتا ہے، کیا یہ سود کہلائے گا یا نہیں؟ رہنمائی فرما۔ جی، قومی بچت یا اس طرح کی جو اسکیمیں ہیں یہ عام طور پہ سود پر ہی مبنی ہوتی ہیں، جی، اور ان میں پروفٹ دیا جاتا ہے، تو لہذا یہ سود ہی کہلائے گا، چاہے وہ 1,000 ہو یا زیادہ ہو۔ جی جی، بہت شکریہ۔ عارف خان صاحب پشاور سے پوچھتے ہیں، مفتی محمد صاحب سے ان کا سوال ہے، کیا قبرستان میں والدین کی قبر پر پڑھنے کے لیے قرآن مجید یا کوئی سپارہ یا سورہ یاسین وغیرہ لے کر جا سکتے ہیں؟
جی گنجائش تو ہے، لے جایا جا سکتا ہے، لیکن بعض آئمہ سے اس کی کراہت بھی منقول ہے. ٹھیک ہے، تو اس لیے بہتر یہ ہے کہ آپ اپنے گھر میں تلاوت کریں جتنی آپ کرنا چاہیں، اور اس کا اصال ثواب کریں. جی، اور قبر پر جا کر جو کچھ زبانی آپ کو قرآن کریم یاد ہے وہ پڑھ کر آپ اصال ثواب کریں. بہت بہت شکریہ. محمد سعودی عرب سے پوچھتے ہیں کہ یہ حدیث میں آیا ہے کہ جو ظلم دیکھو اسے زبان سے روکو، اگر زبان سے نہیں تو ہاتھ سے، اگر اس طرح بھی نہیں کر سکتے تو اس سے کنارہ کشی کر لو، اگر تم نے یہ ظلم دیکھ کر کچھ بھی نہیں کیا تو گویا تم بھی اس میں برابر کے شریک ہو. جی، یہ بات ٹھیک ہے کہ کسی ظالم کو ظلم کرتے ہوئے دیکھیں تو اگر قدرت ہو تو اسے ہاتھ سے روکنا چاہیے. ہاتھ سے نہیں روک سکتے تو کم از کم زبان سے روکنا چاہیے. زبان سے بھی نہیں روک سکتے تو اس کو برا سمجھنا چاہیے اور کنارہ کشی اختیار کرنی چاہیے تاکہ اس ظلم میں آپ کو شریک نہ سمجھا جائے. مر رعا منکم منکرن فلیغیرہ بیدی فعلم یستطیع فبلسانی وعلم یستطیع فبقلبی. تو ٹھیک ہے یہ بات. جی، جزاکم اللہ. مریم خان صاحب پوچھتی ہیں کہ آج کے طریقے کے مطابق ہال میں، شادی ہال جو ہوتے ہیں ان میں ولیمہ کرنا درست ہے جبکہ خواتین و حضرات کے درمیان پردہ بھی حائل ہے؟ کوشش تو یہ کرنی چاہیے کہ پردے کا ایسا مضبوط انتظام ہو کہ آتے جاتے بھی مرد و زن کا اختلاط نہ ہو، اور خود اس جگہ بھی جہاں ولیمہ ہو رہا ہے وہاں بھی اختلاط نہ ہو اور خواتین کی آوازیں مردوں کی طرف نہ آئے، اس کا اہتمام کرنا چاہیے. تو اگر پردے کا اہتمام ہے، بیچ میں حائل ہے، تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں. جی، جزاکم اللہ. ام عارب صاحبہ اسلام آباد سے پوچھتی ہیں، اگر کوئی مسلمان یہ کہتا ہے کہ مجھے شک ہونے لگا ہے کہ اللہ موجود بھی ہے یا نہیں، تو اس کا کیا حکم ہے؟ وہ یہ بات غصے میں کہہ رہا ہے. دیکھیں، اگر اس کے دل میں شک نہیں ہے تو عند اللہ تو وہ مسلمان ہے، لیکن وہ اپنی زبان سے جب خود یہ کہہ رہا ہے کہ مجھے شک ہے، جی، تو اگر قاضی کے سامنے مسئلہ جائے گا تو قاضی تو ظاہر کا مکلف ہے. جی، اور وہ اسی ظاہر قول پر فتویٰ لگائے گا یا فیصلہ کرے گا. تو اس لیے اس شخص کو چاہیے کہ وہ تجدید ایمان کرے اور اپنے اس قول سے توبہ استغفار کرے. جی، جزاکم اللہ. مفتی فیصل احمد صاحب مسجد موجود ہیں، اگلا سوال ان کی خدمت میں جائے گا. اور وہ سوال ہم سے پوچھا ہے عبد الواحد صاحب نے علی گڑھ سے. اس سوال پوچھتے ہیں کہ زید نے عمر سے پنکھے ادھار خریدے لیکن مالی حالت بہتر نہ ہونے کی وجہ سے زید عمر کو قیمت ادا نہیں کر پا رہا ہے. ایسی صورت میں زید بکر سے یہ کہہ رہا ہے، تم یہ پنکھے مجھ سے خرید لو تاکہ میں بائی کو اس کی قیمت ادا کر دوں، بعد میں یہ پنکھے تم مجھے اتنی قیمت پر نفع لے کر فروخت کر دینا. کیا زید کا بکر سے اس طرح کا معاملہ کرنا جائز ہے یا جائز نہیں ہے؟ دیکھیں، یہ بائی بیک کی شکل ہے. بائی بیک کا مطلب یہ ہے کہ کوئی چیز جو ہے کسی سے خریدی اور دوبارہ پھر اسی کو بیچ دی، اور یہاں پر کیونکہ یہ زیادہ قیمت پہ بیچا جا رہا ہے تو احناف کے یہاں اس کی گنجائش تو ہے، لیکن دیگر ائمہ جو ہیں ان کے نزدیک یہ بیعینہ میں داخل ہوتا ہے. جی، اور اسی وجہ سے جو اے او فی کے شریع اسٹینڈرڈس ہیں اس میں جو فائنینشیل انسٹیٹیوشنس ہیں ان کو بھی اس سے منع کیا گیا ہے کہ آپ بائی بیک کی شکل پہ عمل نہ کریں. جی، تو اس میں ایک تو یہ خرابی ہے کہ اس میں خانہ پوری زیادہ ہے اور ایسا لگتا ہے کہ اس نے صرف پیسے لیے ہیں اور آگے ادائیگی کر دی ہے، کیونکہ وہ پنکھوں کو عام طور پہ اس کے حوالے نہیں کرے گا، وہ اپنے پاس ہی رکھے گا. اور اگر یہ پنکھے چھت پہ لگے ہوئے ہیں پھر تو یہ ہے کہ وہ بالکل اس کو گویا قبضہ ہی نہیں دے رہا. جی، تو اس قسم کی اس میں بہت ساری خرابی ہیں جس کی وجہ سے اس سے بچنا ضروری ہے. ٹھیک ہے، اور اس میں اپنا پڑھیں، اس کی جگہ کوئی اور صورت اختیار کی جا سکتی ہے. بہت بہت شکریہ. محمد عاصم صاحب میرپور خاص سے اگین، آج کل کی بچیوں کے کپڑے بازار سے بغیر آستین کے ملتے ہیں، اس بارے میں کیا ہدایت ہے؟ ہاں، دیکھیں، اس میں ایک تو ہدایت جو مینوفیکچرر ہیں ان کے لحاظ سے ہے. جی، ان کو ظاہر اسے نہیں بنانا چاہیے، اس لیے کہ اس سے ایک ترغیب ہوتی ہے کہ بچیاں جو ہیں وہ بغیر آستین والی قمیضیں پہنیں. جی، اور اکثر والدین جو ہیں کچھ آزاد بھی ہیں اور پھر یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں بھی کون اس جھنجھٹ میں پڑے کہ اس میں آستینیں بھی لگائیں. تو اس وجہ سے اکثر والدین جو ہیں پھر اسی طرف چلے جاتے ہیں، تو کیونکہ یہ گویا کہ اس کی ایک ترغیب ہے اور یہ چیز پسندیدہ نہیں ہے، خاص طور پہ بڑی بچیوں کے اندر تو بہت ہی ناپسندیدہ ہے. جی، تو اس وجہ سے یہ اس طرح سے بنانا ٹھیک نہیں ہے رواجن، یعنی بازار میں جائیں تو اس طرح کی چیزیں ہی مل رہی ہیں، دوسری مل نہیں رہی. جی، تو یہ تو بالکل ٹھیک نہیں. البتہ کچھ مینوفیکچرر ایسا کرتے ہیں کہ ساتھ میں آستین الگ سے دے دیتے ہیں. جی، کہ بھائی جس نے پہننی ہے تو وہ لگا لے اور جس نے پہننی تو نہ لگائے. تو یہ گویا اس سے کچھ کم درجے کی خرابی ہے،
کیونکہ اب یہ ہے کہ اس کے پاس چیز تو ہے لیکن اگر وہ چاہے تو استعمال کرے چاہے تو نہ کرے. تو جو ماڈرن قسم کے لوگ ہوتے ہیں وہ ویسے ہی پہنا دیتے ہیں, جو تھوڑے شرعی چیزوں کا خیال کرتے ہیں تو وہ آستین لگا لیتے ہیں. تو یہ تو ان کا ہے. باقی یہ کہ ان کی آمدنی پہ فرق پڑے گا یا نہیں پڑے گا, تو آمدنی پہ فرق اس لیے نہیں پڑے گا کیونکہ آستین کے بغیر بھی جو قمیص ہے اس کو استعمال کیا جا سکتا ہے جب اس میں آستین لگا لی جائے یا کچھ اس میں اضافہ کر لیا جائے. تو اسی طرح بعض کپڑے ہلکے ہوتے ہیں تو اس میں استر لگ جاتا ہے, تو یہ ایسا نہیں ہے کہ یہ کپڑا اس کی کوئی قیمت ہی نہیں ہے. تو کیونکہ کپڑا ٹھیک ہے اس کی قیمت ٹھیک ہے, صرف اس کے انداز پیشکش کے انداز میں خرابی ہے. تو لہٰذا ان کی آمدنی جو ہے وہ حرام نہیں ہوگی. اور جو لوگ خریدتے ہیں تو ان کو جا کر اس کی ڈیمانڈ کرنی چاہیے کہ ہمیں آستین والی چاہیے. اس سے جب مارکیٹ میں بہت زیادہ اس کا ایک پریشر پڑتا ہے تو مارکیٹ کا ٹرینڈ خود ہی بدلتا ہے. تو وہ ایسے نہیں کہ بس لے کے آ جائیں اور اپنی بچی کے لیے کچھ سیٹنگ کر لیں, اس کی جگہ ان کو بار بار دکانداروں کو کہنا چاہیے کہ ہمیں اس طرح کا لباس چاہیے جو شرعی شرائط کے مطابق ہو, تو اس طرح سے وہ بہتر ہو جائے گا. اور باقی خریدنا اس کا جائز ہے اور خرید کر اس کو شرعی قوائف کے مطابق بنا کے استعمال کرنا بھی ٹھیک ہے. بہت بہت شکریہ. مفتی محمد اویس صاحب تشریف لے آئے ہیں. عبداللہ صاحب سعودی عربیہ سے پوچھتے ہیں, بلی کے بالوں سے پانی ناپاک ہو جاتا ہے یا نہیں جبکہ پانی میں کوئی بدبو وغیرہ پیدا نہیں ہوئی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بلی کے بال پاک ہیں, لہٰذا اگر پانی کے اندر گر جائیں اور کوئی نجاست نہ لگی ہو تو پانی پاک ہی رہے گا, ناپاک نہیں ہوگا. البتہ اگر اس کے اوپر کوئی نجاست وغیرہ لگی تھی تو پھر پانی ناپاک ہوگا. جی بہت شکریہ. محمد سلیمان صاحب لودھر سے پوچھتے ہیں, غیر ضروری بالوں کے لیے زیادہ سے زیادہ کتنے دن تک گنجائش ہے؟ مسلم شریف کی روایت ہے, حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ جس کا مفہوم یہ ہے کہ ہمارے لیے غیر ضروری بالوں کی صفائی کے لیے جو آخری لمٹ, جو آخری حد رکھی گئی ہے وہ 40 دن ہے. جی تو 40 دن سے پہلے پہلے غیر ضروری بالوں کو صاف کر لینے چاہیے. مستحب اور بہتر تو یہ کہ ہر ہفتے بالوں کی صفائی کی جائے. صحیح. تو اگر کوئی غیر ان بالوں کی صفائی معقول وجہ کی بنیاد پر مخر کرتا ہے تو اس میں تو حرج نہیں ہے, لیکن بلا وجہ 40 دن سے زیادہ مخر کرنا, ڈیلے کرنا یہ مکروہ تحریمی ہے اور فقہا نے اس کو لکھا ہے کہ یہ گناہ بھی ہوگا اس کے اوپر. جی جی بہت شکریہ. مریم خان صاحب آگین, ایک خاتون آپریشن کی وجہ سے زمین پر بیٹھ کر قعدہ اور سجدہ نہیں کر سکتی ہیں, تو نماز کیسے ادا کریں گے؟ جی اگر آپریشن کی وجہ سے قعدہ کرنا اور سجدہ کرنا میں دشواری پیش آ رہی ہو تو کرسی پر بیٹھ کر نماز پڑھ لیں اور رکوع سجدہ اس طریقے سے کریں کہ جو سجدے کا اشارہ ہے رکوع کے مقابلے میں زیادہ پست ہو تاکہ رکوع سجدے میں امتیاز ہو جائے. جی ٹھیک بہت شکریہ. مفتی فیصل احمد صاحب کی خدمت پہ آؤں گا. سوال پوچھا ہے جلال صاحب نے کے پی کے سے, کیا قرآن پاک کے الفاظ کو موبائل اسکرین پر بغیر وضو کے چھونا, ہاتھ لگانا جائز ہے؟ جی ہمارے ادارے کی طرف سے یہی فتویٰ ہے کہ اس طرح سے ہاتھ لگانے کی گنجائش ہے. اگرچہ ہاتھ لگانا پسندیدہ نہیں ہے, بہتر یہ ہے کہ اسکرین پہ ہاتھ لگانا ہو تو وضو کرے. لیکن اگر کوئی نہ کیا ہو تو ایسا نہیں ہے کہ اس کو قرآن کریم کو چھونے کا گناہ ملے گا, ایسا نہیں. جو موبائل کی اسکرین ہوتی ہے اس کے اندر ظاہر کوئی قرآن کریم کوئی مصحف کی شکل میں نہیں ہوتا, وہ ریز ہوتی ہیں اور ان ریز سے وہ حروف بن جاتے ہیں. تو مستقل ان کا کوئی ایسا نقش نہیں ہے, تو اس وجہ سے اس کی اسکرین, اور پھر اسکرین ہائل بھی ہوتی ہے اس کے پیچھے حروف ہوتے ہیں, تو اس لحاظ سے اس کی گنجائش. جی ٹھیک بہت شکریہ. نثار عظیم صاحب ابو ظہبی سے پوچھتے ہیں, ہم کمپنی کے کیمپ میں رہتے ہیں جس میں نمازیوں کی کافی تعداد ہے اور نمازیوں کے لیے ایک بڑی مسجد بھی ہے, لیکن مستقل کوئی امام نہیں ہے, اسی وجہ سے اذان اور اقامت اور نماز پڑھنے والا اکثر بغیر داڑھی والا ہوتا ہے اور قرات بھی غلط ہوتی ہے اور پینٹ شرٹ بھی پہنی ہوئی ہوتی ہے, لباس بھی یعنی درست نہیں ہوتا, کیا اس طرح سے ہماری نماز قبول ہو جاتی ہے یا نہیں؟ یہ صورتحال میں الگ یعنی انفرادی طور پر نماز پڑھنا بہتر ہے یا اسی طرح سے ان تمام حالات کے باوجود جماعت بہتر ہوگی؟ جی نماز قبول ہوتی نہیں ہوتی ہے تو ہمیں اپنی نماز کا بھی نہیں پتہ. تو البتہ یہ کہ ایسی نماز پڑھنی چاہیے یا نہیں پڑھنی چاہیے, تو کیونکہ جماعت جو ہے اس کے اندر جس قسم کا بھی امام ہو تو جماعت کو ترک نہیں کرنا چاہیے. تو لہٰذا یہاں پر جو بھی صورت ہو بہرحال آپ کو جماعت سے نماز پڑھنی چاہیے, انفرادی نماز نہیں پڑھنی چاہیے. باقی انہوں نے یہ جو فرمایا کہ وہاں پر ہر قسم کے لوگ ہوتے ہیں اور کسی کی قرآت ٹھیک ہوتی ہے کسی کی نہیں ہوتی ہے, تو اگر کوئی معمولی اس کا فرق ہو تو اس کی گنجائش ہے. جی. یعنی اس کے لیے تو نہیں ہے, اس کو چاہیے کسی اچھے قاری صاحب کو آگے کرے, لیکن بہرحال اگر وہ نماز پڑھائے تو مقتدیوں کے لیے گنجائش ہے, ان کی نماز ہو جاتی ہے. اسی طریقے سے اگر وہ ڈھیلی پینٹ شرٹ کے اندر ہے
تو اس نے نماز پڑھا دی تو مقتدیوں کی نماز ہو جائے گی, اس کے لیے مناسب نہیں ہے, اس کو آگے نہیں بڑھنا چاہیے تھا لیکن نماز ہو جائے گی. آپ کے لیے یہ ہے کہ اگر آپ ماشاءاللہ باشرہ بھی ہیں اور آپ تجوید کا اہتمام بھی کرتے ہیں تو اگر وہاں پر تو ہر ایک کو اجازت ہے آگے بڑھنے کی, تو اگر آپ اس کا اہتمام کر لیں یا دو چار ساتھی اپنے ایسے دیکھ لیں جو کہ اچھے اس طرح کے ہوں اور آپ لوگ وقت پہ پہنچ جایا کریں تو پھر آپ ہی امامت کر دیا کریں تو مسئلہ حل ہو جائے گا. جی ٹھیک ہے, بہت شکریہ. اگلا سوال ہے جاوید احمد صاحب کا, کیا یہ حدیث ہے کہ اگر نماز میں والدین کے لیے مغفرت کی دعا نہ کی جائے تو نماز قبول نہیں ہوتی, اس کیا دعائے معصورہ پڑھنے کے بعد والدین کے لیے مغفرت کی دعا کر سکتے ہیں؟ ایسی کوئی حدیث تو میرے نظر سے نہیں گزری, میں نے دیکھا بھی کافی تو, اور خاص طور پہ یہ نماز کی وضع کے بھی خلاف ہے. نماز تو یعنی اللہ کی عبادت کے لیے ہے جی, اور اس کے اندر ظاہر ہے ایصال ثواب کے لیے یا مغفرت کی دعائیں کرنے کے لیے تو اس کی وضع نہیں, تو ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ اگر وہ نہ ہو تو پھر نماز ہی قبول نہ ہو. تو اصول کے لحاظ سے تو یہ بات ٹھیک نہیں ہے اور روایت مجھے کوئی ملی نہیں ہے. اور باقی یہ کہ ہم جو نماز کے اندر سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں تو اس میں بھی ہم اہدنا الصراط المستقیم کہتے ہیں, تو اس میں بھی یعنی عمومی طور پہ والدین بھی داخل ہو جاتے ہیں تو ان کے لیے بھی ہم دعا کر ہی رہے ہوتے ہیں. اور اسی طرح جو ہدیہ معصورہ میں پھر ہم ربنا اغفر لی ولی والدی بولتے ہیں تو وہاں پر بھی والدین کی دعا شامل ہو ہی جاتی ہے. تو لہذا نماز میں تو ہمیشہ ہی عام طور پہ والدین کے لیے دعا ہوتی ہے جی, اور خدا نخواستہ اگر وہ بھی کسی سے رہ جائے تو نماز ہو جائے گی, کوئی مسئلہ نہیں. جی ٹھیک ہے, بہت شکریہ. مفتی محمد عبید صاحب امیر پور خاص سے سوال ہے, مقتدی سے اگر امام کے پیچھے ایسی غلطی ہو گئی جس سے سجدہ صاحب واجب ہوتا ہو تو اس کے لیے کیا حکم ہوگا؟ جماعت کے ساتھ نماز پڑھتے ہوئے اگر مقتدی سے ایسی غلطی ہو جائے کہ جس سے سجدہ صاحب لازم ہو جاتا ہے تو ایسی غلطی سے مقتدی کو پر سجدہ صاحب لازم نہیں ہوگا بلکہ اس کی نماز ہو جائے گی. ہو جائے گی. مواصب کراچی سے پوچھتے ہیں, اگر تیسری رکعت پڑھ کر قضا کر لیا اور تحیات پڑھ لینے کے بعد یاد آیا تو کیا ہوگا؟ جیسے تیسری رکعت کے بعد ان کو یاد آئے تو فوراً چوتھی رکعت کے لیے کھڑا ہو جانا چاہیے, آخر میں سجدہ صاحب کر کے نماز مکمل کر لیں. محمد فرقان صاحب انڈیا سے پوچھتے ہیں, کیا ظہر کی سنتیں عصر مغرب یا عشاء میں پڑھ سکتے ہیں؟ سنتیں وہ نوافل کی قضا نہیں ہوتی, تو لہٰذا اگر سنت کی سنت جو سنتیں ہیں وہ نہیں پڑھی جا سکی وقت کے دوران تو عصر کے وقت یا مغرب کے وقت یا عشاء کے وقت ان کو نہیں پڑھا جا سکتا اس طور پر کہ اس کو قضا کہا جائے. البتہ اگر نوافل کی نیت سے پڑھنا چاہیں تو اس کی اجازت ہے. بہت شکریہ. محمد بشیر صاحب راولپنڈی سے پوچھتے ہیں, زید سفر پر تھا اور دوران سفر اس کو مقیم امام کے پیچھے چار رکعت والی نماز ملی, زید رکعتوں میں پہنچا, اب زید اپنی نماز کیسے مکمل کرے گا؟ امام کے ساتھ مکمل کرے گا یا پہلی دو رکعتیں پڑھ کر مکمل کرے گا؟ جی, ایسے مسافر کی جس کی کچھ رکعتیں رہ چکی ہوں اور وہ مقیم امام کی اقتداء میں شامل ہونا چاہتا ہے تو ایسے مسافر کے ذمے پوری نماز پڑھنا ضروری ہوتا ہے, تو جب انہوں نے اقتداء کر لی ہے تو امام کی نماز کے بعد جتنی رکعتیں رہ گئی ہیں تو ان تمام رکعتوں کو پڑھے گا, دو رکعتوں پر اتفاق کرنا قصر کرنا ان کے لیے جائز نہیں. صحیح ہے, بہت شکریہ. محمد پرویز خان صاحب پوچھتے ہیں, نماز جنازہ کے فرائض مصحف بتائیں. نماز جنازہ کے دو فرض ہیں, پہلے فرض یہ ہے کہ کھڑے ہو کر نماز جنازہ پڑھی جائے گی, تو اگر کوئی بیٹھ کر پڑھتا ہے تو اس کی نماز جنازہ ادا نہیں ہوگی. اور دوسرا فرض یہ چار تکبیرات کہنا یعنی اللہ اکبر کہنا, یہ بھی فرض ہے. اور فقہ نے لکھا ہے کہ ہر تکبیر ایک رکعت کے قائم مقام ہے, کہ جس طرح اگر کوئی ایک رکعت چھوٹ جائے تو نماز نہیں ہوتی, تو ایسے نماز جنازہ میں اگر کوئی ایک تکبیر رہ گئی تو اس کی نماز جنازہ ادا نہیں ہوگی. تو یہ دو بنیادی فرض ہیں, اور باقی اس کے علاوہ جو ثنا پڑھنا ہے, درود شریف پڑھنا ہے, دعا وغیرہ, یہ سنت ہے. لیکن اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ صرف انہی دو فرائض پر اتفاق کیا جائے اور ان کے سیکھنے سکھانے کا اہتمام نہ کیا جائے اور ان دعاؤں کو یاد نہ کیا جائے, بلکہ ان کے سیکھنے سکھانے کا اہتمام کرنا چاہیے, ان کو بھی یاد کرنا چاہیے, ان کی بھی مستقل فضیلت ہے. بہت شکریہ. مفتی فیصل احمد صاحب بنت صدیق صاحب پوچھتی ہیں, حج اور عمرہ کے فرائض و واجبات سیکھنے کے لیے کون سا طریقہ اختیار کیا جائے گا؟ اگر اس سے متعلق کوئی اپلیکیشن ہو تو وہ بھی بتا دیجیے. کوئی اپلیکیشن تو میری نظر میں نہیں ہے اس کے حوالے سے جی. البتہ حج کے لیے جو لوگ بھی جاتے ہیں وہ عام طور پہ حج گروپس کے ذریعے جاتے ہیں, اور سرکاری طور پر حج گروپس پر پابندی ہے کہ وہ اپنے جتنے بھی شرکاء ہیں ان کو ٹریننگز کروائیں, اور اسی وجہ سے تقریباً ہر حج گروپ جو ہے بے شک خانہ پوری کے لیے کرے چاہے حقیقتاً کرے تو وہ دو یا تین سیشن جو ہے ٹریننگ کے ضرور لیتے ہیں. تو ایک تو یہ ہے کہ جب حج اور عمرے کے لیے تشریف لے جائیں تو وہ ان گروپس کے ذریعے سے بھی آپ سیکھ سکتی ہیں. دوسرا یہ کہ خود جامعۃ الرشید کی طرف سے حج کے پروگرامز ہوتے ہیں, اگر آپ
کراچی کی ہوں تو کراچی میں کئی جگہ پہ حج پروگرامس ہوں گے، تو ان دنوں میں اشتہارات لگیں گے، آپ اس میں بھی اس کو دیکھ سکتی ہیں۔ اور جے ٹی آر والوں سے بھی میں درخواست کروں گا کہ اس حوالے سے کوئی اس طرح کی چھوٹی ڈاکومنٹری ٹائپ اگر بنا دیں تو سب کے لیے انشاءاللہ مفید ہوگی۔ انشاءاللہ جی، ضرور انشاءاللہ، بہت شکریہ۔ زبیر حسین صاحب پوچھتے ہیں، کیا مٹی کا تیل حلال ہے یا نہیں؟ ہماری جامع مسجد میں امام صاحب نے کہا ہے کہ مٹی کا تیل حرام ہے۔ مٹی کا تیل جو ہے وہ بدبودار ہوتا ہے، تو امام صاحب نے اسی تناظر میں فرمایا ہوگا کہ مٹی کا تیل جو ہے مثلا مسجد وغیرہ میں اس کا استعمال کرنا جس سے بدبو پھیلتی ہے یہ ٹھیک نہیں ہے، اور یہ بات اپنی جگہ ٹھیک ہے۔ باقی گھر کے اندر کیونکہ بدبودار چیز کا استعمال کرنا حرام نہیں ہے، تو گھر کے اندر آپ مٹی کا تیل استعمال کر سکتے ہیں۔ مسجد سے ملحقہ جیسے تبلیغی جماعت وغیرہ کہیں ٹھہری ہوتی ہے، اس کے کمرے وغیرہ ہوتے ہیں، وہاں پر اگر اس طرح کا کوئی وہ ہے چولہا ہے تو اس کی بھی گنجائش ہوگی، لیکن جو مسجد کی حدود ہے جہاں پہ نماز پڑھتے ہیں وہاں پہ کوئی بدبودار چیز لانا یہ ٹھیک نہیں ہے۔ تو بظاہر امام صاحب نے اسی تناظر میں کہا ہوگا، اور اس تناظر میں ان کی بات ٹھیک ہے۔ ٹھیک، بہت شکریہ۔ اسماعیل صاحب ساؤتھ افریقہ سے پوچھتے ہیں، کھانے کی اشیاء کی ایکسپائری ڈیٹ یا بیسٹ بیفور ڈیٹ ختم ہو جائے تو اس کا بیچنا کیسا ہے شر؟ دیکھیں، ایک تو بزنس پریکٹس کی بات ہے، وہ تو یہ پسندیدہ نہیں ہے، کیونکہ ایک چیز جو ہے مشکوک ہو گئی ہے، مشکوک ہونے کے بعد آپ اس کو نہ بیچیں۔ اسی طرح اگر آپ یعنی قانونی طور پہ اگر اس طرح ہو کہ اگر کسی چیز کی ایکسپائری ہو گئی ہے تو اس کا بیچنا ٹھیک نہیں ہے، تو اس قانون کے تحت بھی پھر آپ کے لیے بیچنا ٹھیک نہیں ہوگا۔ جی، اس کے علاوہ جو حساس چیزیں ہوتی ہیں جیسے دوائیں ہوتی ہیں، جی، تو اس میں اگر ایکسپائری ڈیٹ کے بعد ہو سکتا ہے اس کا ریکشن ہو جائے، کوئی نقصان ہو جائے، یا کوئی کھانے پینے کی ایسی چیز ہے جو جلد خراب ہونے والی ہے تو اس سے ہو سکتا ہے فوڈ پوائزن ہو جائے، تو اس قسم کی چیزوں میں بھی بہت احتیاط کی ضرورت ہے۔ باقی اصولی طور پہ یہ بات ٹھیک ہے کہ جو ایکسپائری ڈیٹ ہوتی ہے اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ بالکل اسی تاریخ کو وہ چیز خراب ہو جائے، بلکہ عام طور پہ کئی دن پہلے کی ڈیٹ ڈالی جاتی ہے تاکہ اس دن تک یعنی بالکل خراب ہونے کی مدت میں کچھ فرق ہو جائے۔ اور جن میں بیسٹ بیفور لکھا ہوتا ہے ان میں اور احتیاط ہوتی ہے، کیونکہ بیسٹ بیفور کا مطلب ہے کہ یہ اس تازہ حالت میں جو ہے آپ کو اس تاریخ تک ملے گی، اس کے بعد اس کی تازگی ختم ہونا شروع ہوگی اور پھر کسی وقت میں جا کے ایکسپائر بھی ہو جائے گی۔ تو اس لحاظ سے اس کا وہ مال تو ہے، مطلب یہ ہم نہیں کہیں گے کہ جس دن اس کی ایکسپائری ہو جائے تو اس کو آپ جو ہے وہ ڈسٹ بن میں پھینک دیں یا ضائع کر دیں، لیکن اس کو عمومی طور پہ اس طرح بیچنا یہ ٹھیک نہیں ہے۔ اس کی جگہ آپ اس کو کہیں مطلب اگر وہ گھر میں استعمال ہو سکتی ہے تو گھر میں کریں، اگر وہ زیادہ ہے تو آپ اس کو چیریٹی وغیرہ میں دے سکتے ہیں، تو یہ صورتیں بھی اختیار کی جا سکتی ہیں۔ اور اگر فرض کریں آپ زکوٰۃ میں دیتے ہیں تو پھر آپ اس کی کم قیمت لگائیں، کیونکہ ایسی چیز جو ہوتی ہے اس کی ویلیو مارکیٹ ویلیو سے کم ہو جاتی ہے، تو یہ نہ ہو کہ زکوٰۃ میں آپ جو ہے اس کو فل پرائس پر لگا کے دے رہے ہوں۔ اور ذرا برابر بھی اگر آپ کو خدشہ ہے کہ اس سے کوئی خرابی ہو سکتی ہے تو پھر آپ کے لیے اس کا چیریٹی میں دینا بھی ٹھیک نہیں۔ ٹھیک، بہت شکریہ۔ مفتی محمد عبید صاحب، آپ کی خدمت میں سوال ہے، شکیل احمد صاحب کے سعودی عربی سے، نماز عید الفطر کو زیادہ سے زیادہ کتنی تاخیر سے ادا کیا جا سکتا ہے؟ عید الفطر کی جو نماز کا آخری وقت ہے وہ زوال آفتاب ہے، زوال آفتاب کے بعد عید کی نماز پڑھنا جائز نہیں ہے، لیکن اگر کسی مجبوری کی وجہ سے عید الفطر کی نماز پہلے دن نہیں پڑھی جا سکی تو دوسرے دن زوال آفتاب سے پہلے پڑھ لی جائے، اور اگر عید الاضحیٰ کی نماز ہو تو اس کو تیسرے دن بھی پڑھا جا سکتا ہے زوال آفتاب سے پہلے، تو جو آخری وقت ہے وہ زوال آفتاب ہے۔ ٹھیک، بہت بہت شکریہ آپ کا۔ اور اگلا سوال ہم سے پوچھا ہے عبداللہ صاحب نے سعودی عربیہ سے، رمضان المبارک میں اگر کسی کو اتلام ہو جائے یعنی غسل فرض ہو جائے تو غسل میں غرغرہ کرنے کا کیا حکم ہوگا، کیونکہ اگر غرغرہ کریں گے تو روزہ ٹوٹ جائے گا؟ یہ غسل واجب میں اور غسل فرض کے اندر کولی کرنا اس طور پر کہ سارے منہ کے اندر پانی پہنچ جائے یہ فرض ہے، غرغرہ کرنا یہ سنت ہے، فرض اور واجب نہیں ہے۔ صحیح، البتہ اگر کوئی روزے دار ہے تو روزے دار کے لیے غرغرہ کرنا سنت نہیں ہے، کیونکہ اس بات کا کبھی امکان و خدشہ ہوتا ہے کہ پانی حلق سے نیچے نہ اتر جائے، تو اگر پانی حلق سے نیچے چلا گیا تو روزہ فاسد ہو جاتا ہے، تو روزے کی حالت میں غرغرہ نہ کیا جائے، البتہ عام حالات میں اگر غسل واجب ہے یا غسل فرض ہے تو پھر غرغرہ کرنا یہ سنت ہے۔ جی ٹھیک، بہت بہت شکریہ۔ سید نوشین صاحب، سیدہ نوشین صاحبہ، ہمارے تین پلاٹ ہیں اور گھر بھی ہے جو کرائے پر دیے ہوئے ہیں، ہم ان سب کی زکوٰۃ نکالتے ہیں، لیکن ایک پلاٹ اور ہے جو ہم نے اس نیت سے لیا تھا کہ اس پر بھی رینٹ کے لیے گھر تعمیر کریں گے اور رینٹ پر زکوٰۃ ادا کریں گے، ابھی تک ہم اس کو تعمیر نہیں کر سکے، تو اس سے متعلق کیا حکم ہوگا جبکہ تعمیر کرنے کا ارادہ بہرحال ہے؟ تو مصعب، رینٹ پہ تو زکوٰۃ؟ جی، جو پلاٹ ہے یا مکان ہے تو
تو اس میں ایک اصول یاد رکھنا چاہیے کہ پلاٹ کے اوپر یا مکان کے اوپر زکوٰۃ اس وقت واجب ہوتی ہے کہ جب اس میں دو شرطیں پائی جائیں. جی. نمبر ایک, جب اس کو لیا گیا تھا تو اس وقت اس کو بیچنے کی نیت سے لیا گیا تھا. جی. اور یہ نیت باقی بھی ہو. ٹھیک. تو اگر یہ دونوں شرطیں پائی جاتی ہیں تو تب پلاٹ کے اوپر زکوٰۃ واجب ہوتی ہے. ویسے پلاٹ کے اوپر زکوٰۃ واجب نہیں ہوتی. تو جب آپ نے مکان تعمیر نہیں کیا اور نہ ہی بیچنے کی نیت سے خریدا ہے بلکہ رینٹ کے طور پر آپ اس کو بنانا چاہتے ہیں, تو جب اس کو رینٹ کے اوپر دیا جائے گا یا ابھی وہ پراپرٹی رینٹ کے اوپر دی گئی ہے تو اس کی جو رینٹ آ رہا ہے, جو آمدنی آ رہی ہے, اس کے اوپر زکوٰۃ ہے, لیکن پلاٹ کے اوپر زکوٰۃ واجب نہیں. جی ٹھیک, بہت بہت شکریہ. بہت بہت شکریہ تمام معزز مہمانوں کا اور تمام ناظرین سامعین کا, بہت بہت شکریہ پروگرام میں شریک رہنے کے لیے. آپ سے ملاقات کل ہوتی ہے شب 7:05 پہ دوبارہ ان شاء اللہ آپ کے بہت سارے سوالات کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت دیں گے آپ. اللہ حافظ.